سروسز ہسپتال کے ایم ایس ڈاکٹر محمد زاہد نے پاکستان کے پہلے فرنٹ لائن ہیلتھ ورکرز ٹرائل کا افتتاح کر دیا۔ ڈاکٹر محمد زاہد نے بتایا سروسز ہسپتال کے 200 سے زائد ڈاکٹر، نرسز اور پیرامیڈیکل سٹاف کووڈ کا شکار ہو چکے ہیں۔ شعبہ سرجری کے سربراہ پروفیسر ڈاکٹر وارث فاروقہ نے کہا اگر بظاہر صحت مند اور روزانہ بخوبی اپنی ذمہ داریاں نبھانے والے ہیلتھ ورکرز شدید پچیدگیوں کا شکار ہو رہے ہیں۔ اس موقع پر پروفیسر ڈاکٹر محمد عمران، پروفیسر وسیم حیات خان نے بھی خطاب کیا اور ضلع صدر پیرامیڈیکل سٹاف ایسوسی ایشن محمد ارشد بٹ، سربراہ وائی این اے لبنہ یاسمین اور دیگر ڈاکٹرز اور ملازمین نے شرکت کی۔